العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين سيدنا ومولانا أبي القاسم المنتخبين المنتجبين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في شأن علي بن أبي طالب عليهم السلام لحمك لحمي يا علي دمك دمي يا علي جسمك جسمي يا علي أذنك أذني يا علي روحك روحي يا علي عقلك عقلي يا علي أنت مني وأنا منك يا علي چاشنی عجیب محبت عجیب روحانیت عجیب رفعت عجیب عظمت ذکر علی میں رکھی ہے کہ جب ہم ذکر علی کرتے ہیں اور اس شان سے کرتے ہیں تو معلوم نہیں ہوتا کہ ہم عرش پہ چلے گئے ہیں یا وہ نیچے رہ گیا ہے. ایسا معلوم ہوتا ہے دنیا بہت اللہ کو تلاش کرتی ہے. اور ابھی بھی میں سفر کر کے جب کراچی سے آیا تو بہت سے لوگ کاندھے پہ سامان رکھے ہوئے نظر آئے, ان کی شلواریں اونچی تھیں, گھروں سے نکلے ہوئے تھے, اللہ کی تلاش میں نکلے ہوئے تھے, نگر نگر گھوم رہے ہیں, کسی میدان میں جمع ہو رہے ہیں. ان سے یہی پیغام 1400 برس سے 12 رجب کو جمع ہو کر ہم مسلسل دے رہے ہیں, گلی گلی گھومنے سے کوئی فائدہ نہیں ہے, جہاں ذکر علی ہو رہا ہے وہاں آ جاؤ, وہی اللہ بھی ملے گا, وہی رسول بھی ملے گا. Yeah!
है. मैं कह रहा हूं ना कि निकले में लोग राय विंड जा रहे हैं और इधर उधर जा रहे हैं, आपकी तलाश में जा रहे हैं. तो पैगंबर ने तो बहुत पहले हक का पता ले लिया था. पैगंबर ने बताया कि पहले हक की फहरिस्त तो शनासा हो जाओ, पहले हक की फहरिस्त तक तो पहुंच जाओ, पहले ये तो मालूम करो कि हक है क्या. और जब मालूम हो जाए कि हक क्या है तो पैगंबर से पूछा गया क्या क्या हक है, कौन कौन सा हक है, हक की फहरिस्त क्या है. कहा ये जमीन हक है, ये आसमान हक है, मलाइका हक है, फरिश्ते हक है, लौ हक है, कलम हक है, अर्श हक है, कुर्सी हक है, बाबा हुसैन हक है, जन्नत हक है, जहन्नम हक है, सिरात हक है, मीजान हक है, कब्र हक है, बरज़ख हक है, उनके नकीर हक है, महशर में उठाया जाना हक है, ये सब हक है. तो क्या परवरदिगार के रसूल से पूछा जाए कि या रसूल अल्लाह क्या बस यही हक है. पैगंबर ने कहा 124,000 अंबिया भी हक है, यानी मैं भी हक हूँ, यानी रसूल भी हक है. तो या रसूल अल्लाह क्या सिर्फ आप हक है, आपकी वह सब हो गई, आवाज भी नहीं, अल्लाह भी हक है. तो आप अल्लाह से लेके जमीन तक सब कुछ हक है, मशरक से मगरब तक सब हक, शुमाल से जुनूब तक सब हक, जमीन से आसमान तक सब हक, हिजाबात हक, जन्नत हक, काबा-ए-हुसैन हक, फरिश्ते हक, मलाइका हक, रसूल हक, अल्लाह भी हक. और पैगंबर ने कहा अल हक मा अली सरदार नहीं मिलता, अहमद को जो हैदर सा सरदार नहीं मिलता, अहमद को जो हैदर सा सरदार नहीं मिलता, काबे को इबले का मैयार नहीं मिलता. अब आखिर में से हवाले करने जा रहा हूं, जैसे सुन रहे, खुदा सबको सलामत रखे. जरा सी मुझे ताखीर हुई इसलिए रास्ता बड़ा खराब है और मैं तेजी से मनाजिल को समेटता हुआ आगे बढ़ना चाहता हूं. इसलिए जबान गांधी साहब ने कहा कि 12 बजे से पहले पहले पेपर छोड़ना है, इसलिए यहां पर्चे हो जाते हैं. जिस शहर में सिकरे अली पर पर्चे हो जाएं, खुदा ऐसे शहर वालों पर भी लानत करे, पर्चे करने वालों पर भी लानत करे. तुमने आपके हवाले करना हो कि अहमद को जो हैदर सा सरदार नहीं मिलता, काबे को भी किबले सा मैयार नहीं मिलता. हमने तो ये देखा है गारों में पहाड़ों में, हमने तो ये देखा है गारों में पहाड़ों में, सरदार तो मिलता है करनार नहीं. सही मजमा बैठा हुआ है, खुदा सलामत रखे मेरे भाई मिर्जा नदीम को भी और जवान गांधी साहब को भी, जितने रहबा बैठे और निगार सबको सेहत सलामती अता फरमाए. और जो मकसद लेके आए हो ना, यकीन मानो आए हो ना अबू तालिब के घर में आए हो ना, इस वक्त अबू तालिब से बड़ा इस वक्त शहंशाह कोई है नहीं, अबू तालिब से बड़ा इस वक्त कोई बादशाह है नहीं. और जब बादशाहों के घर में शहजादा आ जाता है तो बादशाह जितना बड़ा होता है ना उतनी ही बड़ी आजादी करता है. याद रखना, जो मांगने आए हो, जब तमाना लेके आए हो, अबू तालिब से मांगना. अबू तालिब का हाथ आज दलिया की तरह मौजूद है, तो लेके जाओगे इंशाल्लाह, तुम्हें सब कुछ मिल चुका है. इसलिए मैंने कहा कि नौजवान जुमला महफूज करे. मैं एक आयत छोटी सी पढ़ना चाहता हूं और सही पन्ना मेरे सामने बैठा है. पैगंबर
اللہ آیت یا ایوہ النبی جاہد الکفار والمنافقین. اللہ کہہ رہا اے نبی جہاد کرو کافروں سے اور منافقوں سے. کافروں سے جہاد کرو, کافروں سے جنگ کرو. کس سے کہا؟ نبی سے کہا. اے مصطفیٰ کافروں سے جہاد کرو, جنگ کرو اور منافقوں سے جہاد کرو. جملہ سمجھ میں آ جائے تو واجب ہو جائے گا مجھے بتانا ضرور. اللہ نبی کو حکم دے رہا ہے جنگ کرو کافروں سے اور جنگ کرو منافقوں سے. 87 غزوات پیغمبر نے لڑے ہیں کافروں سے. پیغمبر نے کافروں سے لڑائیاں لڑی ہیں, کافروں سے لڑائیاں لڑی ہیں. 87 غزوات پیغمبر نے کافروں سے لڑے ہیں. چیلنج کر رہا ہوں یا ممبر رسول کی شمی پر بیٹھا رہا ہوں یا خدیر کے ممبر پر بیٹھا رہا ہوں اور میرے سامنے خدیری مجمع بیٹھا ہوا ہے, میرے سامنے کلندری لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, میرے سامنے پرے پرواز رکھنے والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں. چیلنج سے کہہ رہا ہوں, ممبر پر بیٹھ کر کہہ رہا ہوں, 87 غزوات پیغمبر نے لڑے, سب کے سب کافروں سے لڑے. کوئی ایک جہاد دکھاؤ, کوئی ایک پیغمبر کی جنگ دکھاؤ جو پیغمبر نے منافقوں سے لڑی ہو. چیلنج سے بیٹھا رہا ہوں, 15-20 منٹ میں یہاں بیٹھا ہوں. اگر مجھے کوئی بتائے تو میں تسلیم کروں گا. کوئی مجھے جنگ دکھاؤ کہ پیغمبر نے منافقوں سے جنگ کی ہو. پیغمبر کی کوئی جنگ منافقوں سے ہے ہی نہیں. تو میں پوچھنا چاہتا ہوں, اللہ نے تو پیغمبر کو حکم دیا تھا کہ کافروں سے بھی جنگ کرنا اور منافقوں سے بھی کرنا ہے, تو یا رسول اللہ آپ نے منافقوں سے جنگ کی نہیں اور دنیا سے چلے گئے, آپ نے منافقوں سے جنگ کی نہیں اور دنیا سے چلے گئے, تو آپ نے تو حکم خدا پر عمل ہی نہیں کیا, آدھے حکم پر عمل کیا آدھے پر عمل نہیں کیا. پیغمبر نے کہا کہ ہاں ہاں صحیح بات ہے, آدھے پر عمل کیا آدھے پہ نہیں کیا. ہاں اس وقت تب مجھے قصوروار مانتے کہ جاتے جاتے میں خاموش چلا جاتا, لیکن جاتے جاتے میں نے کسی کو کاندھے پہ بلند کیا, کہا من کنت مولا ہو فہذا علی کا مولا. تو اب اگر علی منافقوں سے جنگ کرے تو وہ علی نہیں میری جنگ ہے. زبان سے کہہ رہا ہو دل سے نہیں, زبان سے کلمہ پڑھ رہا ہو دل سے نہ پڑھے اسے منافق کہتے. تو اللہ نے کہا کون سے جنگ کرو جو زبان سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کہہ رہے ہیں لیکن دل سے نہیں مانتے, دل سے نہیں مانتے. تو پیغمبر نے تو کسی ایسے گروہ کے خلاف لڑائی لڑی ہی نہیں. پیغمبر پر ہی سورہ منافقون نازل ہوا تھا, جو قرآن ہے اس میں سورہ منافقون ہے اور قرآن رسول پر نازل ہوا ہے. تو میں بڑے دست ادب چھوڑ کر اپنے ذہین اور اپنے محترم بھائیوں سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ سورہ منافقون پیغمبر پر نازل ہوا تو کس لیے نازل ہو گیا؟ خامخا ہی نازل ہو گیا کہیں نہ کہیں. جب سورہ کافرون نازل ہوا ہے تو کہیں نہ کہیں کوئی کافر موجود تھا تبھی تو نازل ہوا. جب سورہ مومنون نازل ہوا ہے تو مومنین موجود تھے تبھی تو نازل ہوا. ہم پوچھنا یہ چاہتے ہیں اپنے بڑے بھائیوں سے کہ سورہ منافقون نازل ہوا ہے تو ذرا آپ بتا دیجئے کہ وہ منافقین تھے کون؟ اللہ کا رسول کافروں سے جنگ کر کے گیا منافقوں سے نہیں. تو اب علی کی جتنی جنگ ہوگی وہ رسول کی جنگ کہلائے گی. تیزی سے آگے بڑھ رہا ہوں اس لیے کہ میرے نوجوان دوست بیٹھے ہیں اور انہوں نے مسلسل مجھ سے کہا کہ کوئی قصیدہ بھی آپ کے حوالے کرو, لیکن چاہتا ہوں جملے کامل ہو جائیں. علی, علی اس ہستی کا نام ہے کہ بہت سی آیتوں پر رسول نے عمل کیا اور بہت سی آیتوں پر علی نے عمل کیا. علی عمل نہ کرے تو رسول کے بہت سے کام نامکمل رہ جاتے ہیں, بہت سے کام نامکمل رہ جاتے ہیں. صاحبان تطہیر, ایک لفظ ہے تطہیر, صاحبان تطہیر پاک چادر میں آ گئے. تطہیر کا مطلب یہ نہیں ہے کہ پاک ہوں, تطہیر کا مطلب یہ ہے جو خود بھی پاک ہوں اور جو ان کے پاس آ جائے وہ بھی پاک ہو جائے, ہے نا, جو ان کے قریب آ جائے وہ بھی پاک ہو جائے. دنیا نے رسالے کے رسالے لکھ دیے, دنیا نے توضیحات لکھ دی, دنیا نے بہشتی زیور لکھ دیے, دنیا نے نجاست اور طہارت کے مسائل لکھ دیے. علماء نے تحقیق کر دی
بھائی نجاست کسے کہتے ہیں؟ نجاست کسے کہتے ہیں؟ ہاں یہ ہوتی ہے نجاست. یہ جملہ کہہ دیا نجس ہو گئے, یہ جملہ کہہ دیا نجس ہو گئے, یہ کام کر لیا نجس ہو گئے, کپڑے پہ چھینٹ آ گئی نجس ہو گئے, نجس ہو گئے. مسجد میں نہیں آ سکتے, پاک ہو جاؤ پھر مسجد میں آؤ گے. پہنچ رہی ہے نا بات, پہنچ رہی ہے بات. ہندو نجس ہے, جب کلمہ پڑھے گا پاک ہو جائے گا, چاہے نہایا ہو یا نہ نہایا ہو, کلمہ پڑھے گا پاک ہو جائے گا. کلمہ انسان کو پاک بنا دیتا ہے. علماء نے تحقیق کر دی, علماء نے تشویش کر دی, علماء نے تفتیش کر دی, علماء نے اپنی پوری زندگی لگا دی. بھائی طہارت کے مسائل کیا ہیں, نجاست کے مسائل کیا ہیں, یہ کرو نجس ہو جاؤ گے, یہ کرو پاک ہو جاؤ گے, یہ کرو طاہر ہو جاؤ گے, یہ کرو نجس ہو جاؤ گے, ایسا کرو گے تو نجس, ایسا کہو گے تو نجس. بات سمجھ میں آ گئی؟ بات سمجھ میں آ گئی. ایک طرف علماء کی ساری تحقیق اور ایک طرف ایک روایت. میں تو انسانوں کی بات ہی نہیں کر رہا, انسانوں کی بات ہی نہیں کر رہا. یہ جو گلی میں چلتے پھرتے کتے ہیں یہ بھی جانتے ہیں کہ علی کے محب کے لیے ثواب ہے اور علی کے عدو کے لیے عذاب ہے, یہ بھی جانتے ہیں. تب ہو گئی بات. طہارت اور نجاست کے مسائل ایک طرف, کتابوں کے انبار ایک طرف, تحقیق ایک طرف, فتوے ایک طرف, اور ایک بار ایک روایت ایک طرف. کہ ایک بار پیغمبر نے دیکھا ان کا ایک ساتھی ہے, بہت دن ہو گئے نماز پڑھنے نہیں آ رہا. پیغمبر نے کہا بھائی اس کو بلا کے لاؤ, بہت دن ہو گئے مسجد میں نہیں دکھائی دیا. کسی نے جا کے پوچھا, اس نے کہا مجھے کتے نے کاٹ لیا اور میں جب مسجد کی طرف آتا ہوں یہ کتا مجھے کاٹتا ہے, میں نہیں آ سکتا, میں نہیں آ سکتا. پیغمبر نے کہا کس کا کتا ہے؟ کسی مسلمان کا؟ کہا نہیں, یہودی کا کتا ہے, یہودی کا کتا ہے, کہ یہ مجھے کاٹتا ہے. پیغمبر نے کہا چلو یہودی کے گھر چلے. پیغمبر چاہے تو کسی کو بھیج کر یہودی کو اپنے پاس بلا سکتے. پیغمبر خود گئے یہودی کے دروازے پر, حیران رہ گیا مسلمانوں کا رسول میرے دروازے پر, کہا کیسے آنا ہوا؟ کہا یہ تمہارے گھر میں کتا پالا ہے؟ کہا ہاں. کہا اس نے کاٹا ہے, اور جو کاٹ لے اس کتے کو مار دینا چاہیے, اس کے گلے میں رسی باندھ کے لاؤ, اس کو ہم ماریں گے. کتے کو گلے میں رسی باندھ کے لایا گیا. جیسے ہی کتے نے رسول اللہ کو دیکھا فوراً کہا السلام علیکم یا رسول اللہ, جی سلامت رہے آپ. جملہ میرا یاد آؤ جیسے سنا ہے تم نے, یہ تمہارا ہی حق ہے. السلام علیکم یا رسول اللہ. ارے ان وہابیوں سے بہتر تو یہ کتا ہی ہے. رسول پر سلام تو کرنا, رسول پر سلام تو کرنا, توجہ ہے. کہا السلام علیکم یا رسول اللہ, اے اللہ کے رسول آپ پر سلام. یا رسول اللہ آپ مجھے کیوں مارنا چاہتے ہیں؟ کتا پوچھ رہا ہے رسول اللہ سے. رسول سب کا رسول ہے, پوری دنیا پر اللہ کا خلیفہ ہے, جانوروں پر بھی ہے, اور خلیفہ ہوتا ہی وہ ہے جو سب کی زبان جانے بھی پہچانے بھی. کہا یا رسول اللہ آپ مجھے کیوں ماننا چاہتے ہیں؟ کہا دیکھو آج یہ شریعت کا حکم ہے, جو کتا انسانوں کو کاٹنے لگ جائے اسے مار دینا چاہیے. تم نے ہمارے ایک دوست کو کاٹا اس لیے ہم چاہتے ہیں تمہیں مار دینا. یا رسول اللہ آپ کو پتا بھی ہے میں نے اسے کاٹا کیوں ہے؟ بول رہا یہ بات جیسے تم نے سنا ہے, تم نے خوش کر دیا. آپ کو پتا بھی ہے کہ میں نے اسے کاٹا کیوں ہے؟ کہا بتاؤ کیوں کاٹا ہے؟ ابھی روایت پڑھ کے آ رہا ہوں. میں نے کہا میرا دل یہ کہتا ہے کہ رسول اس کی بات سن رہے ہوں گے اور مسکرا بھی رہے ہوں گے. رسول کے چہرے پر مسکراہٹ ہوگی. یا رسول اللہ آپ کو پتا بھی ہے میں نے اس کو کاٹا کیوں ہے؟ میں نے اس کو کاٹا کیوں ہے؟ میں نے اس کو کاٹا کیوں ہے؟ کہا کیوں کاٹا ہے؟ کہا یا رسول اللہ یہ نجس ہے. میں نے کہا سارے فتوے ساری تحقیق ایک طرف اور اس جانور کا ایک جملہ ایک طرف. کہا یا رسول اللہ اور میں نہیں چاہتا کوئی نجس انسان مسجد میں آئے اور مسجد کو نجس کرے. یہ تو جملہ تیار ہو, جو بول نہ پائے ہاتھ ضرور اٹھا دے. یا رسول اللہ یہ نجس ہے اور میں نہیں چاہتا کوئی نجس انسان مسجد میں آئے اور مسجد کو نجس کرے. پیغمبر نے مسکراتے ہوئے کہا تجھے کیسے پتا یہ نجس ہے؟ تجھے کیسے پتا یہ نجس ہے؟ کہا یا رسول اللہ جب بھی مسجد کی طرف آتا ہے علی کو گالیاں دیتا ہوں. جان بتا
رسول اللہ نے اس کے بعد کتے کو کچھ کہا نہیں. روایت ختم ہو گئی. یہ نہیں کہا کہ پھر بھی مار دو. رسول اللہ نے کہا اس نے پہچان صحیح بتا دی ہے. آہستہ سے چپلا کہہ دی. رسول اللہ مسکراتے واپس چلے گئے اور مسکراتے مسکراتے رسول اللہ نے پیغام دے دیا کہ اس نے جو کہا ہے صحیح کہا ہے. قیامت تک جو بھی علی کا دشمن ہو اسے مسجد میں آنے مت دینا. اور اگر کوئی نجیس مسجد میں آ جاتا ہے تو مسجد کو دھویا جاتا ہے. چلیے ایسے ہی صحیح جیسے آپ نے سنا. تو جو ہے ہر عالم نے روایت لکھی میں نے آپ کے حوالے کر دی. تو آپ بہت سی پہچان اللہ نے بتائی, بہت سی پہچان رسول نے بتائی, اور بہت سی پہچان خود انسانوں تک اللہ نے فطرت کے ذریعے پہنچا دیا. تو اب ایک پہچان تو یہ ہو گئی کہ بھائی جو علی کا دشمن ہوتا ہے وہ نجس ہوتا ہے اور ازلی نجس ہوتا ہے, ازلی نجس ہوتا ہے. تم تو آ گئے مسجد میں, ہمیں تو اجازت مل گئی. ہم آئے مسجد میں اور ہم نے اللہ کی نماز پڑھ. پوچھنا چاہتا ہوں کہ جس وقت پانچ وقت مسلمان اللہ کی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے اس وقت اللہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ سلامت رہے. آپ نے تو مطلب یہ کہ میرے حصے کی آپ نے جتنی داد سے مجھے دے دی ہے اور میں چاہتا ہوں کہ کچھ بونس میں مجھے مل جائے. ٹھیک ہے, نماز کے وقت پانچ وقت نماز ہو رہی ہے اور سب نماز پڑھ رہے ہیں, اللہ کا سجدہ کر رہے ہیں, اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے؟ اللہ تو ہر وقت موجود ہے, ہر جگہ موجود ہے, ہر کسی کے ساتھ موجود ہے, ہر خالی جگہ میں اللہ موجود ہے, ہر قلب میں اللہ موجود ہے, سب کے ساتھ موجود ہے. لیکن اس خاص وقت میں جب اللہ کی نماز پڑھی جا رہی ہے اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے؟ وہ ایک خاص کام ہے جو اللہ کر رہا ہے. نہ پتا چلتا دنیا کو, دنیا سر مارتی مارتی مر جاتی, نہ پتا چلتا اور کوئی بتانے کی جرت بھی نہیں کر سکتا تھا. کسی کے پاس اتنا علم بھی نہیں تھا, کسی کے پاس وہ نگاہ بھی نہیں تھی, کوئی قرب خدا کی اس منزل پر بھی نہیں تھا جو بتا سکتا کہ اس وقت اللہ کیا کر رہا ہے. کسی سائل نے پوچھا, پیغمبر کے چھٹے بارش سے پوچھا کہ اس وقت کہ جب اللہ کی نماز پڑھی جا رہی ہوتی ہے تو اس وقت اللہ کیا کرتا ہے؟ بتا دوں آپ کی اجازت ہو سب ساتھ ہے نا میرے. اتنی آسان عربی ہے کہ عربی ہی سے پہنچ جاؤ گے کہ یہ بتائیے کہ جس وقت نماز کا وقت ہوتا ہے دنیا مخلوق نماز پڑھ رہی ہوتی ہے اس وقت اللہ کیا کر رہا ہوتا ہے؟ آہستہ رک رک کے جملہ بتاؤں گا تاکہ پہنچ جائے. عربی ہی سے سمجھ جانا. صحیح مجمع ہے, پڑھا لکھا مجمع ہے, تعلیم یافتہ مجمع ہے, مودت والوں کا مجمع ہے, معرفت والوں کا مجمع ہے, اور عقیدے والوں کا مجمع ہے, فکر والوں کا مجمع ہے, عقل والوں کا مجمع ہے, تدبر والوں کا مجمع ہے, تعقل والوں کا مجمع ہے. اس لیے فوراً سمجھ جاؤ گے کہ اس وقت اللہ کیا کر رہا ہوتا ہے جس وقت مخلوق نماز پڑھ رہی ہوتی ہے. تو اب کہا ان اللہ تعالی فی وقت کل صلاۃ یصلیھا ھذا الخلق اللعنت. جی سلامت رہے. جن کے ہاتھ ابھی بھرے ہوئے ہیں انہیں پتا کیوں نہیں بھرے ہوئے ہیں؟ تو جو ہے کہا کہ ان اللہ تعالی فی وقت کل صلاۃ یصلیھا علیہ ھذا الخلق اللعنت. جس وقت مخلوق نماز پڑھ رہی ہوتی ہے اللہ کسی پر لعنت کر رہا ہوتا ہے, اللہ کسی پر لعنت کر رہا ہوتا ہے. اب پوچھنے والوں نے ہاتھ جوڑ کر پوچھا کہ کس پر لعنت کرتا ہے, کس پر لعنت کرتا ہے؟ کہا جنہوں نے علی کے حق پر ٹاکا ڈالا. جس وقت آپ علی علی کہیں نا تو کبھی میرا دل چاہتا ہے کہ آپ اپنا آئینہ اپنے ساتھ رکھیں. اتنے حسین لگتے ہیں سب کے ساتھ, یقین مانا. ایک ایک چہرہ اتنا حسین ہو جاتا ہے, ایک ایک چہرہ اتنا حسین ہو جاتا ہے. ابھی جملہ روک لیا میں نے, جملہ دینے والا تھا میں. ایک ایک چہرہ حسین ہو جاتا ہے. دیکھیے علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے, علی کا نام لینا عبادت ہے. علی کی ایک سر عبادت سب لائن سے افضل ہے کہ نہیں ہے؟ علی کو دیکھنا عبادت.
پتہ نہیں جملہ پہنچے گا نہیں، یہ جو میرے دل میں ہے پتہ نہیں آپ تک پہنچ پائے گا یا نہیں پہنچ پائے گا. پہلا جملہ دے دیتا ہوں، جو سمجھ جائے وہ مجھے بتا دے، جو نہیں سمجھے اسے معافی مانگوں گا کہ شاید میں پہنچا نہ سکا. علی کو دیکھنا عبادت، علی کو دیکھنا عبادت، علی کو دیکھنا عبادت. نہ معلوم دن بھر میں علی خود اپنا چہرہ آئینے میں کتنی مرتبہ دیکھتے ہوں گے. ابو طالب کو بھی خراج ہونا چاہیے نا، بڑا رجب ہے. ابو طالب نہ ہوتے تو علی کیسے آتے؟ ظرف نور کے لیے ظرف نور قرار دیا گیا، ظرف نور کے لیے ظرف نور قرار دیا گیا. اب دیکھو سائنس، جو میڈیکل سائنس ہے آپ اسے بہتر جانتے ہیں، چلو میڈیکل سائنس کو ہٹاؤ. کسی نے رسول اللہ سے پوچھا تھا اور رسول اللہ کے بعد جناب امام حسن نے بھی خطبہ دیا، کہا کہ یا رسول اللہ یہ جو ہے بعض بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو کسی کی شکل ننیال کی طرف جاتی ہے، کسی کی ددیال کی طرف، کوئی ماموں سے مشابہ ہوتا ہے، کوئی چچا سے، کوئی پھوپا سے، کوئی پھوپھی سے، کوئی خالہ سے، کوئی خالو سے، اس طرح کوئی نانا سے، کوئی دادا سے، کوئی دادی سے، کوئی نانی سے، کوئی ددیال سے، کوئی ننیال سے. اس کی وجہ کیا؟ تو کہا سنا، اب بہت مختصر کر کے جملے آپ کے حوالے کرو. کہا سنا، انسان کے جسم میں 90 رگیں ہوتی ہیں، ہر رگ کسی نہ کسی ننیال اور ددیال کے فرد سے منسوب ہوتی ہے. پشتوں ہر رگ کسی نہ کسی ننیال اور ددیال سے، کوئی رگ ماموں سے، کوئی رگ پھوپھی سے، کوئی رگ چچا سے، کوئی رگ تایا سے، کوئی نانا سے، کوئی نانی سے، کوئی دادا سے، کوئی دادی سے. 90 رگیں ہوتی ہیں جو 90 اجداد سے منسوب ہوتی ہیں. اور جب بچہ اس دنیا میں آنے والا ہوتا ہے ہر رگ دعا کرتی ہے، پروردگار آنے والا میری شکل کا ہو جائے، آنے والا میری شکل کا ہو جائے، آنے والا میری شکل کا ہو جائے، آنے والا میری شکل کا ہو جائے. سمجھ گیا تو تمہیں میرا سلام ہے، جملہ کامل کر دیتا ہوں. ارے کہہ دیا 90 رگے ننیال اور ددیال سے ہر رگ دعا کر رہی ہوتی ہے، آنے والا میری شکل کا ہو جائے، آنے والا میری شکل کا ہو جائے. نہ معلوم ابو طالب کے جسم میں کون سی ایسی رگ تھی کہ علی کا چہرہ اللہ کا چہرہ. بتاؤ نا
ابو طالب کے جسم میں کون سی رگ تھی جو دعا کر رہی تھی کہ آنے والے بچے کا چہرہ اللہ کا چہرہ ہوگا؟ وہ بچہ دنیا میں آتا ہے تو ماں باپ بات کرتے ہیں نا, ان کی شکل آپ سے مل رہی ہے, ارے نہیں آپ سے مل رہی, ارے نہیں چچا سے مل رہی, ارے نہیں ماموں سے مل رہی, ارے نہیں نانا سے مل رہی, دادی سے مل رہی. ابو طالب اور فاطمہ بنت اسد علی کو دیکھ کے کہہ رہے ہوں گے بچے کی شکل اللہ سے مل رہی ہے. سورۃ بقرہ میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ کچھ باتیں ہم نے قرآن میں کھول کھول کر بیان کی ہیں تو تم کیوں چھپاتے ہو؟ تو بھائی جب اللہ نے نہیں چھپایا اپنا چہرہ, کبھی بہت دیر ہو گئی آپ کو پہنچنے میں, جب اللہ نے نہیں چھپایا تو تم کیوں چھپایا؟ اور کیا کتابیں لکھی جا رہی ہیں ذکر علی کے بغیر؟ خلندر نے بہت پہلے مسئلہ حل کر دیا تھا, شہباز خلندر نے بہت پہلے مسئلہ حل کر دیا تھا, کوئی پہنچ نہیں سکتا خلندر تک, وہ خلندر تک پہنچ جائے وہ بھی خلندر ہو جاتا ہے. کہاں چھپا ہوا تھا فضیلت علی میں, ایسا چھپا ہوا تھا, ایسا چھپا ہوا تھا کہ بابا کے توہل کہتا تھا حرام کتاب در نبوت ذکر مرتضی, لعنت پر ان کتاب و صاحب کتاب کن, جس کتاب میں بھی ذکر علی نہ ہو اس کتاب پر بھی لعنت, ایسے لکھنے والے پر بھی لعنت. جن باتوں کو ہم نے نہیں چھپایا, جو لوگ ایسی باتوں کو چھپاتے ہیں تو ایسے چھپانے والوں پر اللہ بھی لعنت کرتا ہے, لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں. کسی نے معصوم سے پوچھا مولا وہ کون سی چیز ہے جو اللہ نے نہیں چھپائی, وہ ایسی کیا بات ہے کہ اللہ نے نہیں چھپائی اور اللہ کہہ رہے تم بھی نہیں چھپانا؟ مولا وہ کون لوگ ہیں جو چھپا رہے ہیں اور کون سی چیز چھپا رہے ہیں؟ مولا کون ہے وہ؟ کہا کہ الذین, جملہ دو سب میرے ساتھ رہنا, عربی سے ہی سمجھ لینا اور نہیں تو میں ترجمہ کر دوں گا حوالے. کہ وہ لوگ کیا چھپا رہے ہیں جو قرآن نے نہیں چھپایا؟ کہا الذین یکتمون حلیۃ امیر المومنین, جو علی کے چہرے کی خوبصورتی کو چھپاتے ہیں. اللہ ایسے چھپانے والوں پر لعنت کرتا ہے اور لعنت کرنے والے بھی لعنت کرتے ہیں. تو اب ساحل نے پوچھا کہ مولا کیا علی کے چہرے کا تذکرہ اللہ نے قرآن میں کیا ہے؟ کیا علی کے چہرے کی خوبصورتی اللہ نے قرآن میں بیان کی ہے؟
کہا کہ ہاں بیان کی ہے کیا چونے یہ آئے نہیں پڑی وللہ المشرق والمغرب فاینما تولوا فثم وجه اللہ مشرق بھی اللہ کا مغرب بھی اللہ کا جدھر رخ کرو گے تمہیں اللہ کا چہرہ دکھائی دے گا کائنات کا کوئی گوشہ علی سے خالی نہیں ہے ہر جگہ وجہ اللہ ہر جگہ وجہ اللہ اور اللہ کا چہرہ کتنا حسین ہوگا جب پڑھو مجھے بعض اوقات شکایت ہو جاتی ہے اپنے یہاں کے لکھنے والوں سے بھی کہ وہ غیروں سے متاثر ہو گئے اور علی کے چہرے پہ بات شروع کر دی علی کا چہرہ بڑا کمزور تھا علی کی پنڈلیاں بڑی کمزور تھی علی کے چہرے پہ سردی تھی علی کے سر کے بال اڑے ہوئے تھے اس قسم کی بات انہوں نے کی علی کی پنڈلیاں بہت پتلی پتلی تھی لکھ دیا علی کا چہرہ سرد رہتا تھا کمزور تھے بہت کمزور تھے بہت اچھا لیجیے روایت آپ کے حوالے کرتا ہوں اجازت ہے زبار صاحب نے کہہ دیا 10-15 منٹ اوپر جا سکتے ہیں پرچہ ورچہ نہیں ہو رہا ہے ٹھیک ہے توجہ ہے میرے ساتھ ہیں آؤ علی کے چہرے پر بولنے والوں علی کی پنڈیوں کی طاقت پر بولنے والوں سنو روایت علی کس کی پہچان میں آیا کون پہچان سکتا علی کو کون پہچان سکتا علی بیٹھے ہوئے اور آ گیا ایک بڑا طبیب آ گیا بڑا حکیم آ گیا بہت بڑا حکیم وہ آیا علی کی بزم میں آیا اور لوگوں نے کہا بڑا حکیم ہے بڑا طبیب ہے کہ یا علی آپ کا چہرہ زرد ہو رہا ہے آپ کے جگر میں سفرا بہت آ گیا سفرا اور اس کا تو میرے پاس علاج ہے میرے پاس دوا بھی ہے اس کی میں آپ کی دوا کر سکتا ہوں لیکن آپ کی پنڈلیاں اتنی اتنی کمزور ہیں اس کا میرے پاس علاج نہیں ہاں اس کا میں اب بتایا جا رہا ہے علی پوچھ نہیں رہے بک کیے جا رہا ہے دیکھیے سفرے کا علاج تو یہ علی میرے پاس ہے یہ میرے پاس یہ زمبیل ہے اس میں دوا رکھی ہوئی ہے آپ کی پنڈلیاں اتنی کمزور ہیں ان کا علاج میرے پاس نہیں ہے ہاں یہ ضرور ہے کہ میں آپ کو احتیاط بتا سکتا ہوں زیادہ وزن نہ اٹھایا کریں سر پر بھی نہ اٹھایا کریں اس لیے کہ سر پر جو وزن اٹھایا جاتا ہے اس کا اثر بھی پنڈلیوں پر آتا ہے آپ زیادہ تر بیٹھا کریں ٹہلے بھی کم چلے بھی کم علی دیکھ رہے جب کہہ چکا علی نے کہا تیرے پاس سفرا کو کم اور زیادہ کرنے والی دوا ہے جی ہاں کہ یہ دوا ہے جس کے پیئیں گے تو سفرا جو ہے پیلا پیلا مادہ جو ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے صحت یاب ہو جاتا ہے کہا کہ بعض لوگوں کو اس پیلے مادے کی ضرورت بھی ہوتی سفرا چاہیے بھی ہوتا اس کی دوا ہے کہاں یہ شیشی یہ تھوڑا سا یہ زہر ہے علی زہر ہے یہ تھوڑا سا اس کی مقدار لینی ہوتی ہے تاکہ معدے میں سفرا پیدا ہو جائے جس سے ہاضمہ ٹھیک ہو جاتا ہے جس کے سفرا نہ ہو وہ بھی خطرناک اور جس کے زیادہ ہو جائے وہ بھی خطرناک کہ اچھا یہ شیشی مجھے دے شیشی دے دی کہ ذرا سنبھال کے یا علی ذرا سنبھال کے پورا زہر ہے اس کی اتنی سی مقدار کافی ہوتی ہے علی نے کہا شیشی دے دی شیشی بولی علی نے پوری شیشی بولتے رہنا بھائی 12 رجب ہے کبھی 13 ہے دیکھ رہے ہو 12 بج رہے ہیں 12 کے ماننے والے بیٹھے ہو گھڑی بھی عجیب ہے گھڑی بھی یہ کہتی ہے کہ 12 کے بعد ایک آتا ہے تو جو 12 سے گزریں گے وہ ایک تک پہنچیں گے پتہ نہیں کوئی سمجھا ہے کوئی نہیں سمجھا ادھر ادھر کاندھے پہ سامان باندھنے سے کچھ نہیں ہوگا 12 تک پہنچو پھر ایک تک جاؤ گے جو ہے علی نے پوری شیشی اٹھے لی پوری شیشی پی اب یہ تھر تھر کانپ رہا تھا اس کا پورا جسم کانپنے لگا زمین پر تھرا کے بیٹھ گیا اور کہنے لگا کہ اب تو میں گیا اس لیے کہ اب چند لمحے میں علی کی وفات ہو جائے گی موت آ جائے گی اور علی کے قبیلے والے میرے پیچھے پڑ جائیں گے کہ میری وجہ سے ہوا اور میرا قتل جو دیں گے ایک دم بیٹھ گیا اس کی حواس اڑ گئے علی نے کہا مجھے دیکھ دیکھ رب دیکھ جیسے اس نے علی کے چہرے کو دیکھا دیکھا علی کا چہرہ گلاب کی طرح کھلا ہوا تھا جن کے ہاتھ اڑ گئے خدا کی قسم آپ نے علی کو خوش کیا علی کا چہرہ گلاب کی طرح کھلا ہوا تھا گلاب کی طرح حیران ہو گیا یا علی اس دوا کو ذرا سی زیادہ مقدار میں پی لے تو انسان مر جاتا آپ نے تو پوری شیشی پی لی اور آپ کا چہرہ گلاب کی طرح کھل رہا تھا کہ دوائیاں ہماری محتاج ہیں اور کہا تم نے میری پنڈلی کی بات کی ہے کہ میری پنڈلی میں طاقت نہیں ہے جس چھت کے نیچے علی بیٹھے ہوئے تھے بڑی طویل
छत थी, वो छत एक सुतून पर रुकी हुई थी, उस छत के ऊपर दो मंजिला और मकान बना हुआ था, सब उस मकान में रह रहे थे। अली ने कहा मेरी पिंडली की बात करता है। एक बार अली ने ऐसे सुतून पे हाथ डाला, अली ने ऐसे सुतून को उठाया, पूरा मकान उठता चला गया। काशन चाहो तो अर्शे आजम तक ले जा। علی کے بازوؤں کی طاقت میں کیسے بیان کروں؟ کہا کہ اللہ نے قوم لوط پر، جبرائیل بیان کر رہے ہیں، اللہ نے قوم لوط پر عذاب نازل کیا، تو اللہ نے کہا ہے جبرائیل قوم لوط 3 دن کی مہلت اور ان پر عذاب نازل کرو تاکہ شاید یہ توبہ کر لے۔ کہا قوم لوط کے بڑے بڑے 7 شہر میں نے پروں پر اٹھائے، زمین سے پورے نیچے جڑ سے وہ 7 شہر میں نے پروں پر اٹھائے اور میں انہیں 7 آسمان تک لے گیا۔ 3 دن تک ان 7 شہروں کے بدل کو میں نے پروں پہ اٹھائے رکھا اتنی بلندی پر کہ آسمان والے ان شہروں میں رونے والے بچوں کی آواز سن رہے تھے، کئی بلندی پر۔ اور 3 دن تک وہ خدا کا انتظار کرتا رہا اور وہ 7 بڑے بڑے شہر میرے پر پر رہے، لیکن مجھے ان کا وزن بالکل محسوس ہی نہیں ہوا۔ کوئی سمجھ رہا ہے؟ کوئی نہیں سمجھ رہا، میں کہتے کیا جا رہا ہوں؟ جبرائیل نے کہا 7 شہر اپنے پر پر اٹھائے، 3 دن تک بلد رہا اور مجھے ذرا سا بھی وزن محسوس نہ ہوا۔ کسی نے پوچھا پھر کس چیز کا وزن محسوس ہوا؟ کہ ایک بار علی کی تلوار چلی، مرحب کے خون کو کاٹا، مرحب کی گردن کو کاٹا، مرحب کو دو ٹکڑے کیا، مرحب کے مرکب تک آئی۔ اللہ نے کہا جبرائیل جلدی سے پروں کو بچھا دے، علی کا جلال ایسا ہے زمین کے ٹکڑے نہ ہو جائے۔ کہا میں نے پروں کو بچھایا، خدا کی قسم میں علی کی تلوار کے وزن کو برداشت نہ کر سکا، ایسے میں کہ میکائیل جبرائیل کے ہاتھ کو پکڑے ہوئے تھے۔ اسرافیل سب جبرائیل کی مدد کر رہے تھے، کہا اس کے باوجود علی کی تلوار کے وزن کو میں اٹھا نہ سکا، علی کی تلوار کے وزن کو اٹھا نہ سکا۔ جملہ لے لوں جو میں نے روکا، اس لیے کہ جملہ ہے مزے کا۔ جس وقت علی کی تلوار چل رہی تھی، علی کی تلوار چل رہی تھی، تو اللہ نے کہا کہ جبرائیل جلدی سے جاؤ، علی کی تلوار کو روکو، اپنے پروں پر روکو، ایسا نہ ہو کہ صرف زمین نہ لرزنے لگ جائے، اور ایسا نہ ہو عرش اعظم کو لرزہ طاری ہو جائے۔ اس لیے کہ علی کا جلال اللہ کا جلال ہے، علی کی قوت اللہ کی قوت ہے۔ پلٹوں واپس نہ جس جملے کے لیے زحمت دی تھی، جہاں سے بات مڑی ہے، علی کا چہرہ اللہ کا چہرہ۔ وجہ اللہ ہر اہل سنت ہر اہل تشیع عالم نے لکھا، اور میری خوش قسمتی ہے کہ مجھے اہل سنت پروگرام بھی سن رہا ہے، ہر اہل تشیع ہر اہل سنت نے لکھا علی وجہ اللہ، علی وجہ اللہ، علی وجہ اللہ۔ اب علی کے حسن پر بات نہ کرنا، اب اللہ کے حسن پر بات کرنا، جو اللہ کو حسین مانتا ہے وہ علی کو بھی حسین مانے گا، اور اللہ کتنا حسین ہے۔ صحیح ترمذی میں لکھا اللہ ہو جمیل یحب الجمال، اللہ حسین ہے اور حسن کو پسند کرتا ہے۔ تو اس وقت آپ سب بھی حسین ہو رہے ہیں، یہیں سے تو بات مڑی تھی، پتہ نہیں آپ وہاں پہنچ رہے ہیں کہ نہیں پہنچ رہے، آپ بھول جاتے ہیں، میں نہیں بھولتا، آپ سب کے سب حسین لگ رہے ہیں۔ علی علی آپ کے زبان پر ہے تو خون کی روانی خود بہت تیز ہو جاتی ہے، اور جب خون کی روانی تیز ہوتی ہے تو چہرے تک آتی ہے، جب چہرے تک آتی ہے چہرہ منور ہو جاتا ہے، چہرہ حسین ہو جاتا ہے، حسین لگ رہا ہے۔ میرا دل چاہ رہا آپ کو دیکھوں، سب کو دیکھتا جاؤں، اس لیے کہ آواز سماعت پر بھی بار نہیں ہوتی، آواز سماعت پر بھی بار
نہیں ہوتی، گفتار کبھی اس کی بیکار نہیں ہوتی، کرتا ہے محبت جو اللہ کے چہرے سے اس شخص کے چہرے پر پھٹکار نہیں ہے۔ باقی لوگ بسم اللہ نہیں کہہ رہے تو پھر کیا کیا جائے؟ صلوات پڑھتے ہیں محمد والے، بات علی علی سے شروع ہوئی، علی علی پر ہی بڑھتی جائے گی، ختم نہیں ہوگی، اس کا ختم ہو رہی ہے، علی علی سے شروع ہوئی ہے بات، علی علی پر بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی بڑھتی جائے گی، تو اس لیے علی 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 کرتے رہا کرو، نہ چھوڑا کرو، کبھی نہ کبھی تو معراج پہ پہنچو گے۔ جتنا جہاں بھی جس نے دبایا علی علی، میرا ساتھ دینا، اس لیے کہ اتنی تبلیغ کر کے وہاں سے بھی آ رہا ہوں، اتنا سفر کر کے آ رہا ہوں، اور اتنی ابھی یہاں بولا ہوں تو گلا یقیناً ساتھ نہیں دے گا، لیکن آپ کو میرا ساتھ دینا ہے۔ جتنا جہاں بھی جس نے دبایا علی علی، جتنا جہاں بھی جس نے دبایا علی علی، جتنا زمانہ علی علی،
شیر بڑا بھاری ہے اور مجھے یقین نہ پہنچے گا. کمبل تیرے وجود کی تخلیق کے لیے سب کو اللہ نے کن کہہ کے بنایا نا. کمبل فارسی ہو چاہے عربی ہو کوئی بھی ہو سب کے لیے شیر. مطلب نہیں ہمارے جعفر نقوی صاحب اگر کہیں ہیں تو وہ سن لیں گے ان کے لیے بھی شیر. سب کے لیے شیر پڑھ رہا ہوں. ہے اس لیے پسند مجھے مادری زبان. بچپن میں نے ماں سے سنا تھا ایک وقت اس طرح کا بھی گزرا ہے دوستوں. ایک وقت اس طرح کا بھی گزرا ہے دوستوں. جب وقت بھی نہیں تھا مگر تھا. جب وقت بھی نہیں تھا مگر تھا اب اور بڑھ گئی ہے عطا در بدو. اب اور بڑھ گئی ہے عطا در بدو. لگا ہے اب میرا بیٹا علی علی. کہنے لگا ہے اب میرا بیٹا علی علی. اپنا ماتھا کسے وائز سے کہہ دو سجدے میں دل ہو اور کہے سجدہ علی علی. سجدے میں دل ہو کہے سجدہ ایک نام
گزرا ہے بن لادن، اسامہ بن لادن، سنا ہے نا اس کی موت کیسے ہوئی اور اس کو سمندر میں پھینکا گیا، صحیح ہے؟ دو گز کی قبر اس کو بھی ملتی تراب میں، ہر شاہ